عليه ونسلم على رسوله الكريم صلى الله عليه وسلم. اس اجلاس کے صدر محترم جناب ابو عاصم اعظمی صاحب، صحیح نام لیا غلط لیا؟ صحیح ہے نا؟ اور اس پروگرام کے روح رواں سید میر صاحب، یہاں سارے لوگ جو موجود ہیں جیسا کہ بتا رہے تھے، تو یہ وی آئی پیز کی انجمن ہے. میں امام صاحب کو دیکھ رہا ہوں جماعت، اور بھی بہت سارے ایسے لوگ موجود ہیں اپنی ذات میں خود. جب میں نے یہ سنا کہ چھترپتی شیواجی مہاراج پر کتاب لکھی گئی ہے، تو مجھے ایسا لگا جیسے میرے دل کی بات، بے ساخت، یہ تو میرے دل کی بات. پچھلے 3-4 سال سے پونے آنا ہو رہا ہے، اور اس وقت میں نے ہندی میں کچھ چیزیں مجھے میرے کسی دوست نے دی، اور میں نے چھترپتی شیواجی مہاراج کے بارے میں وہ پڑھا. اس کو پڑھ کر کے دل میں یہ خیال تھا کہ یہ چیز ہمارے سب لوگوں کو پڑھنی چاہیے. کیسے پڑھیں گے؟ تو جو ہم سوچ رہے تھے وہ سید حمید صاحب نے کر دکھایا، ہم سوچتے رہے انہوں نے کر دکھایا. تو میں پوری ملت کی طرف سے، ہندوستان کے ایماندار محدثین کی طرف سے، اور بھارت سے محبت کرنے والے سب بھارتیوں کی طرف سے خود ساختہ نمائندہ بن کر ان کو شکریہ ادا کرنا چاہیے. میں نے ہی ان کو یہ پروپوزل دیا تھا کہ اس کو تو بہت شاندار طریقے سے لانچ کرنا چاہیے. دکھنے میں چھوٹی سی بک ہے، لیکن حقیقت میں یہ وہ کوشش ہے کہ جو کوشش اگر صحیح طرح سے یہ لینڈ کر گیا، یعنی یہ فلائٹ اگر صحیح طرح لینڈ کر گیا، تو بہت سارے دیش ورودھیوں کے، دیش دشمنوں اور غداروں کے منصوبے ناکام ہو جائیں. لوگ بانٹنا چاہتے ہیں اور بانٹ کر اپنا فائدہ لینا چاہتے ہیں. مجھے اس میں کوئی تردد نہیں ہوتا، جتنا میں نے پڑھا ہے ان کے بارے میں کوئی تردد نہیں ہوتا کہ میں کہوں کہ وہ شخصیت اس قابل تھی کہ اس کو انڈیا کے پولیٹیکل سسٹم کے لیے ایک رول ماڈل کے طور پر پیش کیا جائے. اور خود مسلمانوں کے ہاتھ سے، خود ہماری ذمہ داری ہے، وہ بگاڑنا چاہتے ہیں، ہماری ذمہ داری ہے کہ ہم اس کو بگاڑنے نہیں دیں کسی. اگر اس باریکی کو ہم سمجھیں گے تو ان کا جھنڈا ہم لوگ اٹھانا چاہتے ہیں زور سے، صرف مہاراشٹر میں نہیں پورے بھارت. کیونکہ جن لوگوں نے ان کے ساتھ غداری کری، خود ان کے ساتھ غداری کری، اگر آپ تاریخ اٹھا کر کے دیکھیں گے تو چھترپتی شیواجی مہاراج کے ساتھ جنہوں نے غداری کری ہے وہ مسلمان نہیں تھے، وہ مسلمان کبھی نہیں. مسلمانوں نے تو ان کے لیے اپنی جان دی اور وہ محافظ بنے مسجدوں کے. ان کے آرڈرز دیکھ لیجیے آپ، اس کو اور اچھے سے اس کتاب کو لگ، اس کا جو سیکنڈ ایڈیشن آئے گا میں آپ سے درخواست کروں گا. اور آپ نے یہ کہا ہے کہ اس کو ایک تحریک بنایا جائے گا، تو یقیناً یہ تحریک بننا چاہیے، اور اس کے تحریک بننے میں جو ہم لوگوں کی سب کی جو بھی ہمارا تعاون ہو سکتا ہے وہ ہر ممکن کرنا چاہیے. یہ آج کے وقت کی بڑی ضرورتوں میں سے ایک ضرورت ہے. یہ صرف ایک
پروگرام نہیں ہے بلکہ یہ ایک مشن ہے. اگر اس مشن کو پولیٹکس سے اوپر اٹھ کر لوگوں تک آج کی نئی نسل تک سچائی پہنچانے کے لیے کہ سچائی کا انہوں نے بھی کہا اس سے پہلے والے یہ راوت صاحب وہ بھی راجا تھے وہ بھی راجا تھے لیکن وہ راجا پورے بھارت کے راجا تھے اور یہ چھوٹے سے علاقے کے راجا تھے. لیکن آپ ان کی بہادری دیکھیے کہ اتنی بڑی فوج سے اتنی بڑی طاقت سے ٹکرا گئے سر نہیں ہوا ہے. بہادری کی ایسی مثالیں کہاں ملتی کب ملتی ہیں کہ آدمی کے پاس سامان نہ ہو آدمی کے پاس ایسی فوج نہ ہو اور اپنے سے بڑی طاقت سے ٹکرا گئے. وہ کہتا ہے اپنے سے بڑی طاقت اور سوشل جسٹس سماجی انصاف کبھی سمجھوتا نہیں کیا کسی قیدوں پر کبھی سمجھوتا نہیں کیا. لڑائی چل رہی تھی دیکھنے میں مسلمان راجاؤں کی لڑائی چل رہی تھی پاکستان کی لڑائی چل رہی تھی. حکم یہ تھا کہ کسی مسجد کو کسی مسلمان عورت کو کسی مقدس صحیفے کو کسی قیمت پر بے عزتی نہیں ہونی چاہیے. فوجیوں کو حکم آج کے زمانے میں جب سویلائزڈ ہو گیا ہے تو سب سے پہلے مقدس جگہوں پر عورتوں پر حملہ ہوتا ہے. جب حملہ ہوتا ہے آپ دیکھیں ابھی تو ہم بہت سویلائزڈ ہو گئے ہیں کہنے کے لیے ہم بڑے سویلائزڈ ہیں. اور وہ زمانہ دنیا ایسا سمجھتی ہے کہ اب 300-400 سال پہلے کے زمانے میں اگر ہم جائیں گے تو لوگ اتنے سویلائزڈ نہیں تھے لیکن وہ ہم سے زیادہ سویلائزڈ تھے ہم سے زیادہ ایماندار تھے ہم سے زیادہ شریف تھے ہم تو بےمان ہو گئے. تو میں مبارکباد دیتا ہوں اور اس بات پہ یقین دلانا چاہتا ہوں کہ اس کام کو آپ آگے اور واقعات یہ بڑا کام جانے میں وقت کی بڑی ضرورت تھی آپ نے اسے پورا کیا تو سب کی طرف سے مبارکباد اور سب کی طرف